بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله نبی کا لب پہ جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا نبی کا لب پہ جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بلکہ خیال آیا کمال آیا تیری دعاؤں کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں تیری دعاؤں کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں جو حق میں امت کا تیرے لب پہ سوال آیا کمال آیا نبی کا لب پہ جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا غرور لگا کے ماتھے پہ تل خدا نے غرور حوروں کا توڑ ڈالا لگا کے ماتھے پہ تل خدا نے جو کالے رنگ کا غلام تیرا بلال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بلکہ خیال آیا کمال جی السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام واجد محمود سکول کا نام میم سکول سسٹم ٹھنڈا پانی اسلام آباد کتنا عرصہ ہو گیا واجد بھائی سکول کو اس کو ادارے کو تقریباً ہمیں چلاتے ہوئے 9 سال ہو گئے تو 9 سال میں کیا سیکھا آپ ہم لوگوں نے 9 سالوں میں یہ سیکھا کہ اسٹوڈنٹس کو پڑھانا جو ہے ایک مسلسل جد و جہد اور اسٹرگل کا نام ہے اس میں ہر روز آپ کو ایک نئے چیلنج کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور دوسرا یہ ہے کہ یہ بہت بڑا ذمہ داری والا کام ہے اس میں بڑی محنت کرنی پڑتی ہے بچوں کے اوپر اور بچوں کی تعلیم و تربیت کرنا یہ بہت مشکل کام ہے اسی لیے تو اس کو پیغمبروں میں سب سے بہترین جو پیشہ تھا یا سب سے بہترین شعبہ ہے وہ اسی لیے قرار دیا گیا ہے کہ یہ بہت ہی مشکل کام ہے کہ ایک خاندان کو پڑھانا لوگوں کو پڑھانا یہ بہت ہی مشکل کام ہے اچھا مطلب یہ بتائیں کہ بچوں کے والدین کو شعور ہے اویئرنیس ہے یہاں پہ سکول تو بہت ہے کچھ لوگ ہیں بیچ میں جو باشعور ہیں لیکن موسٹلی لوگوں کو ہم لوگوں کو کنوینس کرنا پڑتا ہے ان کو بتانا پڑتا ہے کہ آپ نے یہ کیا کام کرنا ہے کس طریقے سے کرنا ہے کچھ لوگ کاپریٹ کرتے ہیں کچھ لوگ نہیں کاپریٹ کرتے ہیں ٹھیک ہے مجبوری ہے کہ ہم نے ادارہ چلانا ہوتا ہے ہم نے ان بچوں کو بھی ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے جن کے پیرنٹس لٹریٹ ہیں یعنی پڑھے لکھے نہیں ہیں نہ خواندہ ہیں تو پھر ہمارے لیے یہ ہوتا ہے کہ ہم ان بچوں کو بھی چلاتے ہیں ظاہری بات ہے ہمارے اوپر یہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے ذمہ داری ہوتی ہے کہ ان بچوں کو چلایا جائے کیا پیچھے لاک ڈاؤن میں یا حالیہ لاک ڈاؤن میں حکومت نے کوئی آپ کی امداد کی دیکھیں ہماری ایک رجسٹریشن اتھارٹی ہے اسلام آباد کی اس کا نام ہے پیرا پرائیویٹ انسٹیٹیوشن ریگولیٹری اتھارٹی
उसने अनाउंसमेंट की थी कि हम इनको कुछ ना कुछ रिलीफ देंगे, स्कूल्स को कुछ कंपनसेशन करेंगे, लेकिन इस मामले में हमारे साथ किसी किस्म का कोई कॉपरेट नहीं किया गया। इवन कि जितनी हम लोगों ने ये लॉसेस बर्दाश्त किए हैं ये अपनी हिम्मत पे, मोस्टली जो 40% 30% ऐसे इदारे थे जो इस दौरान ड्यूरिंग कोविड वेकेशन जो है ना, मोस्टली इदारे जो हैं वो बंद हो चुके हैं, ख़त्म हो गए हैं। जो बेचारे फाइनेंशली तौर पर कमज़ोर थे, जिनके माली हालात ठीक नहीं थे, या रेंटेड बिल्डिंग्स थी, या जिनके किराए बहुत ज़्यादा थे, या स्टाफ ज़्यादा था, या इस तरह के कुछ मामला थे, तो वो बेचारे इस कोविड को फेस नहीं कर सके हैं, तो उन्होंने इसको क्लोज़ कर दिया। हमारे यहाँ हमारे सराउंडिंग में भी काफ़ी सारे इदारे ऐसे हैं जो बंद हो गए हैं, लेकिन जिन्होंने थोड़ा सा जिनके पास सरमाया था या जिनके पास बिल्डिंग अपनी थी, तो वो थोड़ा सा सर्वाइव कर गए हैं। अब जाके दोबारा जो है स्टार्ट हुआ है, जो तदरीसी शोबा है, तदरीसी अमूर जो है वो दोबारा से स्टार्ट हुए हैं, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि वैक्सीन भी आ गई है, तो कोविड की वजह से काफ़ी हद तक हमें रिलीफ मिल जाएगा।